بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین ندا کسن ٹی وی پر آپ کا میزبان چودھری اختر فاروق میوادر خدمت ہے. پاکستان زرعی ملک ہے اور ملکی جی ڈی پی میں زراعت کا 17% حصہ ہے, اور جو 17% حصہ ہے اس میں 60% لائف اسٹاک سے ہے, کوئی شک نہیں ہے. کالا سونا پاکستان کی معیشت کی تقدیر بدل دے گا, لیکن المیہ یہ ہے کہ ہماری حکمرانوں کی توجہ اس طرف نہیں ہے. کچھ طبقے ایسے ہیں جو کام کر رہے ہیں اور اصل میں وہی قابل تحسین ہیں کہ جو بقا کی جنگ لڑتے ہیں اور مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے. پاکستان میں ہماری مقامی بریڈز ہیں لیکن ہماری اس کو بریڈ کو اس جنریشن کو محفوظ نہیں کیا گیا, اس کو ڈیولپ نہیں کیا گیا. اس حوالے سے کچھ عملی اقدامات گورنمنٹ کے اینڈ پر تو اتنے نہیں ہیں جتنا پرائیویٹ سیکٹر پر کر رہا ہے. بیفلو بریڈرز ایسوسیشن پنجاب پاکستان کے جنرل سیکرٹری میاں انجینئر میاں سمیع اللہ صاحب اس حوالے سے بہت ایکٹیو ہیں, گاہے بگاہے کوئی نہ کوئی اس میں ندرت لاتے رہتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے جب سے یہ قیام میں آئے ہیں انہوں نے بہت کام کیے ہیں. آج کا موضوع بھی یہی ہے ہمارا کہ وہ فارمر کمیونٹی کے لیے کیا کام کر رہے ہیں, اور اصل میں ہماری مقامی جو نسل ہے اس کی بقا کے لیے اور اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں. السلام علیکم جی. یہ سب کیا حال آپ کا ہے؟ اللہ کا احسان کرم. سنا ہے کہ مدعی سست گوا چست, آپ جو کام گورنمنٹ نے کرنے تھے وہ آپ کر رہے ہیں, کیا یہ سچ ہے؟ ارے پنجاب کے اندر جو منڈیاں ہیں اس کے اندر دودھ شیر خار بچے جن کی عمریں 10 دن سے کم ہیں وہ ماؤں سے علیحدہ ہو جاتے ہیں, اور کراچی کی انڈسٹری جو ہے, میں پچھلے چند ماہ پہلے کراچی گیا اور گورنر سندھ کو ہم نے بیفلو امبیسڈر بھی ڈکلیئر اسی لیے کیا کہ تقریباً 10 ملین جانور جو ہیں وہ کراچی کے سرکولیشن میں ہیں, اور ہر سال کوئی 17 لاکھ 1.7 ملین بفلوز جو ہیں وہ سلیٹر ہو رہی ہیں جو ریسائیکل نہیں ہوتی. وہاں پر ان کو آرٹیفیشلی طور پر ہارمونز, دودھ بڑھانے والے ٹیکے جو کہ ہم نے سپریم کورٹ میں جسٹس ثاقب نثار کی عدالت میں بین کروائے ہیں, وہ گورنمنٹ کی لاپرواہی سے ابھی بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہیں جو لوگوں کی زندگیوں میں زہر گھول رہے ہیں, اور بفلو کو سلاٹر کروانے میں بڑے بڑے لیڈنگ کردار ادا کر رہے ہیں, اور جو ان کے بچے ہیں جو ماؤں سے علیحدہ ہو جاتے ہیں ان کو وہ چھوٹے شیرخوار بچے یا تو وہ مر جاتے ہیں یا پھر ہمارے ہوٹلوں کی زینت بن جاتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا علمی ہے, یہ فارمر کی کم علمی ہے, جہالت ہے کہ یا اس کی مجبوری ہے, کہ ورنہ جانور کو جو جانور شیر خار میں پہلے 3 مہینے اچھا اس کو دودھ پورا ملا اور 2 ٹن کم از کم اس کو ملنے چاہیے, اور وہ اگر نہ ملے تو مستقبل میں اس کا وہ سٹرکچر نہیں بنتا. یہ کیا فارمر رضامند کر رہا ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ فارمر اس میں بے بس ہے. جو پچھلے 10 سال کے اندر انگریڈینٹ کاسٹ ہیں فیڈ کی کاسٹ تقریباً 3 گنا بڑھ چکی ہیں پچھلے 10 سالوں میں, اور جو چارے کی کھاد ہے وہ کھاد کی وجہ سے, الیکٹریسٹی بل کی وجہ سے, لیبر کاسٹ کی وجہ سے, مارکیٹنگ کاسٹ کی وجہ سے, یہ سارے خرچے بڑھ چکے ہیں, اور جو اس کو میچ نہیں کر پا رہے, جو اس کی پروڈکٹ ہے وہ تو اونے پونے داموں پر ملٹی نیشنل کمپنیاں لے لیتی ہیں, یا وہ بکتی نہیں, مارکیٹ تک جاتی نہیں, راستے میں ہی خراب ہو جاتی ہیں. ہمارا کوئی سسٹم نہیں ہے, اس کی وجہ سے فارمر اپنی ضروریات زندگی پورا کرنے کے لیے ان بچوں کا دودھ بھی بیچنے پہ مجبور ہے جو ان جانوروں کے بچوں کو ضروری چاہیے. یہ بہت بڑا ظلم ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کیجیے اتنا کم ہے, لیکن آپ میرے فارمر کو ایک میسیج دیں کہ وہ اپنی مقامی نسل کی کو پروان چڑھانے کے لیے اپنے طور پر اپنا حصہ ڈالیں, وہ کیا کرنا چاہیے ان کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ فارمر کو کنزیومر تک کا رابطہ تلاش کرنا چاہیے,
ان ہوچے تھکنڈوں سے محفوظ رہنے کے لیے وہ بے شک ملٹی نیشنل کمپنیاں یا لوکل مڈل مین ہیں دودھی کی صورت میں، اس کو اپنے آپ سے دور کرے اور اپنا رابطہ فارمر کے ساتھ بنائے اور کنزیومر کے ساتھ بنائے، آپس میں رابطہ بنے، اس سے کنزیومر کو خالص چیز مل جائے گی اور فارمر کو پورا ریٹ۔ لیکن سوال میرا پھر وہی ہے، میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ نیلی راوی کی بقا کے لیے پبلک سیکٹر میں سول سوسائٹی کا کیا کردار ہے فارمر کا؟ نیلی راوی کی بقا کی بنیادی جو ہے وجہ، جو اس کو بقا کے لیے چاہیے، وہ ہے اس کی اکنامکس۔ آپ شوق تو کر سکتے ہیں دو چار جانوروں کا، لیکن 4 کروڑ جانوروں کو نہیں پال سکتے بغیر کمرشل ایکسپیکٹ سے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نیلی راوی کی بقا چاہیے تو فارمر کو فسیلیٹیٹ کرنا ہوگا۔ سب سے اہم معاملہ جس پر گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، میں نے موجودہ منسٹر سردار سنین بہادر دریشک سے بے شمار دفعہ یہ ریکویسٹ کی ہے، بڑے بڑے زور دے کے ان سے یہ بات کی ہے کہ ڈیزیز فری کنٹری بنانے میں آپ ہماری مدد کریں۔ ہمارے جیسا، ہم سے کئی گنا بدتر جانور ہم سے کئی گنا مہنگا بک رہا دنیا میں۔ میں ترکی میں گیا، وہاں $3.5 پر لیٹر بفلو ملک ریٹ ہے، ہمارے پاس جو وہ 20 سینٹ یا 25 سینٹ پر ہے اس وقت۔ تو اتنا بہت بڑا فرق ہے۔ اگر ہم گورنمنٹ ایف ایم ڈی ویکسین یا برولاسس کے حوالے سے کام کرے، ہم آپ اندازہ کریں، انڈیا نے 70 میں جو کام کیے ہیں، ہم نے 2019 میں بھی وہ کام نہیں کیے۔ ہم نے آج تک اپنے ویکسین انٹرنیشنل سٹینڈرز کو فالو کرنے والے ویکسین پلانٹ نہیں لگائے ابھی تک۔ ابھی تک ہم اربوں روپے کی ویکسین خریدتے ہیں، ایک گورنمنٹ میں ایک وزیر آتا ہے، وہ اس ویکسین کو خرید دیتا ہے، اگلی گورنمنٹ کا نیا وزیر آتا ہے، وہ اس ویکسین کو خرید کو بند کر دیتا ہے۔ وہ کنٹینیوٹی جس سے اس ڈیزیز پر قابو پانا ہے، اور اس قابو کی وجہ سے ہمارا جو اسہال ہو رہا ہے، وہ جو جانور کٹ رہے ہیں، وہ جانور جو مر رہے ہیں، ان کی زندگیاں بچانے میں، اس نسل کو بچانے کے لیے جو لازم ہے، جس طرح میں سمجھتا ہوں کہ ویکسین جو ہے وہ اس نسل کی بقا کی ایک دوسرا رنگ ہے۔ اگر ہم سمجھتے ہیں نیلی راوی کو ہم نے بچانا ہے، تو ہمیں آپ اندازہ کریں کہ ہماری جو ریکوائرمنٹ ہے وہ 40 × 3 = 120 million ایئر چاہیے، اور ہماری جو پرچیز ہے وہ جسٹ اونلی 20 million ہے۔ 100 million ڈوزز کا ڈیفیشنٹ کس طرح ڈیزیز کو کنٹرول کروائے گا؟ میں نے تو منسٹر صاحب سے یہ بات بھی کہی ہے کہ کیا یہ جانور آپ نے ادارے لیے ہیں کسی ملک سے، تو جو آپ ٹمپریری سولوشن لیتے ہیں، کیا یہ انڈیا یا افغانستان یا ایران یا کسی اور ملک سے ادارے لے کے ہیں ایک سال کے لیے کہ اس سال ہم نے ویکسین خرید لی، اگلے سال نہیں خریدیں گے؟ جب ہمارے پاس یہ جانور ہمارا پرماننٹ ایسٹ ہے، ہماری بیک بون ہے، اور ویکسین جو ہے وہ پرماننٹلی اس کو کوارٹرلی بیسس پر ہر سال لگنی ہے، تو ہم نے ابھی تک اپنے کیوں نہیں اپنے ویکسین کے خود پلانٹ لگائے؟ اچھا، یہ تو بہت بڑا پوائنٹ آپ نے مطلب اٹھایا ہے۔ یہ جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں جہاں سے ویٹنری ڈاکٹرز نکلتے ہیں سارے کو، یہ سب کیا ہے پھر؟ دیکھیں، اس پر میں سوالیہ نشان ہے، یہ اس پر میں نے بہت دفعہ بات کی ہے وائس چانسلر یواز ڈاکٹر تلن سیر پاشا صاحب، بڑے اچھی پرسنالٹی ہے ہمارے، بڑے اچھے مراسم ہیں ان کی، اس وجہ پر کہ وہ اس پر کام کر رہے ہیں، لائف اسٹاک کے پیرل سروسز فارمر کو دے رہے ہیں۔ لیکن یہ بات ان سے بھی ہم نے کئی دفعہ کہی ہے کہ ہمارے اداروں کے اندر جو لٹریچر ہم پڑھا رہے ہیں وہ ہالسٹن فریزن کا ہے، جس کی ساخت، دیکھیں کیٹل کا جو پریگنسی پیریڈ ہے وہ 9th month ہے، بفلو کا مور دین 10th month ہے، اس کی جو پیداوار میں جو دودھ وہ دیتا ہے وہ 3.78 فیٹ کا ہے، ہمارا جانور 7 فیٹ کا دیتا ہے۔ جب وہ چکنائی 7% کے تناسب سے جسم سے نکالے گا تو اس کی ضروریات خوراک مختلف ہے۔ تو ہمارے بچوں کو ہمارے جانور پڑھائے جائیں، ہمارے جانور کی ضروریات پڑھائی جائیں گی، تو وہ ان کا ٹریٹمنٹ کریں گے یا جینیٹک امپرومنٹ کی بات کریں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کو ہم انسٹیٹیوٹس کے اندر ریسرچ ورک پر توجہ دینی چاہیے، پرانے ٹریڈیشنلی
प्रोजेक्ट्स को बंद करना चाहिए। बफलो रिसर्च इंस्टीट्यूट पत्तों की के सीआरओ साहब से भी हमने कई दफ़ा रिक्वेस्ट की है कि आप दुनिया एम्ब्रियो ट्रांसफ़र पर सेक्स सीमन पर पहुंच चुकी है, हम कब जाएंगे। मैं लास्ट ईयर 2018 में गया था चाइना में, वहाँ चाइना के ग्वानजी इंस्टीट्यूट जो बफलो रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ एमओयू साइन करके आया हूँ, बफलो रिसर्च इंस्टीट्यूट भी था उसमें, उसमें यूएस भी थी और चाइना का अदारे भी थे। तो हम कोशिश तो कर रहे हैं कि इस साल के एंड तक एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी का यहाँ पर शुरू हो सके ट्रेनर। आप तो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र की बात कर रहे हैं, मैं आपसे सवाल ये कर रहा हूँ कि जी हमारी रावी नीली नस्ल की बका के लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है। वो आपने तो बड़ी अच्छी बात खुद क्लियर कर दी कि हमारे स्टूडेंट्स को जो सिलेबस पढ़ाया जा रहा है हॉस्टल फ्रीजन का पढ़ाया जा रहा है, वो पाकिस्तान में है ही नहीं है, वो हमारी ब्रीड नहीं है। तो ये तजाद क्यों है, क्या इस पर गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर कोई ऐसा एहतजाज या ऐसा कोई मामलात होने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि जो अभी आपने बताया कि वो ममालिक जब उनको हॉस्टल फ्रीजर जो दुनिया में बहुत नाम है जिसका, और वो जब उनको पता लगा कि रावी नीली जो भी है वो 52 किलो दूध दे रही है, उनकी तो आँखें खुली हैं, इनकी आँखें क्यों नहीं खुल रही। ये आपने जो बात की ये बड़ी आला बात की है, बल्कि मैं पब्लिकली एक आपसे बात करना चाह रहा हूँ कि हमारे जो अवाने बाला में नुमाइंदे हैं, जो हमारे लाइफ स्टॉक के रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो तो गिर लाने की बातें कर रहे हैं, ब्राज़ीलियन की ब्रीड लाने की बात कर रहे हैं, यहाँ से पाकिस्तानी डॉलर्स और बार भेजने की बातें कर रहे हैं, दुनिया हमारे से जानवर लेने की बात कर रही है, वो हमारे जानवर दुनिया के बाहर से लाने की बात कर रहे हैं। आप अंदाज़ा करें कि जो ये मौजूदा बीमारियाँ हैं, जो ये FMD के स्टेन और बाकी जो बीमारियों के स्टेन हैं, ये हमारे नहीं हैं, ये पराए मुल्कों के मांगे हुए जानवरों के हैं, जो जिस पर हमने सोचा ही नहीं, जिस पर हमने दुनिया ने जैसे अपने मुल्कों में आने के लिए पॉलिसीज़ बनाई हुई हैं कि फलां फलां ब्रीड के ये प्रॉब्लम्स हैं, वो हमारे मुल्क में नहीं आएंगे, हमने कोई ऐसी सोच नहीं सोची। हमारे यहाँ जो मर्ज़ी चाहें, हमने कुछ चीज़ें बैन भी की, वो भी अवेलेबल हैं, हमारे तो वो तमाम ड्रग्स अवेलेबल हैं जो दुनिया में बैन हैं। हमारे सीमेंस की क्वालिटी पर सवालिया निशानात हैं बहुत से, हमने सोचा ही नहीं कि हमने एक कौम के तौर पे काम कर रहे हैं, हमारे अदारों के अंदर बैठे हुए लोग अभी तक उसी रफ्तार से चल रहे हैं जो पुरानी उनकी 70 साल है। दुनिया ने बफलों के अंदर और बाकी जानवरों में तरक्की की है, अगर नीली रावी को हमने अपना सासा ना माना, मैं समझता हूँ बहुत पीछे रह जाएंगे, हम आगे ही बहुत पीछे हैं दुनिया के हवाले से। दुनिया के अंदर 1905 के अंदर हॉलस्टन एसोसिएशन बनी, आपकी 2009 में बन रही है, मतलब एक सेंचुरी तो आप पीछे वैसे ही पीछे आ रहे थे। अब इसमें आप मेरे आम फार्मर को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि भाई आप ये हिस्सा काम कर रहे हैं, बाकी चलो कहीं ना कहीं तो वो हिस्सा डलता रहेगा गवर्नमेंट कर रही, उनके लिए कोई मैसेज आपका? फार्मर से मैं यही कहूँगा, आप जिस शोबे से वाबस्ता हैं, ये अबादत, ये नीली रावी के हवाले से ये एक अबादत है, नीली रावी को पालना मैं इसी समझता हूँ एक अबादत है, और इंसानों के अंदर कुछ खराबियाँ हैं, झूठ बोल लेते हैं, धोखा दे देते हैं, नुकसान दे देते हैं, नीली रावी को ये कुछ नहीं आता, ये करना आता ही नहीं, इसलिए अपने जानवर से प्यार करें, जानवर के बच्चे से प्यार करें, और अपने नुकसानात अपनी जो आपकी प्रोडक्ट है उसको आप मंडी तक खुद लेके जाएं। अगर आप मंडी तक ले जाएंगे तो इंशाल्लाह ये बिज़नेस प्रॉफिटेबल हो जाएगा, और यक आवाज़ हो के सरकार को इस पर मजबूर करें कि वो आपके लिए सब्सिडीज़ अनाउंस करें। दुनिया के अंदर फार्मर पर सब्सिडीज़ अवेलेबल हैं, ये जो शॉर्ट एक्सपायरी और ड्राई मिल्क आता है ये उन्हीं दिनों में ज़्यादा आता है जिन दिनों में उन मुल्कों में उनकी गवर्नमेंट सब्सिडीज़ देती हैं, तो उनकी सब्सिडीज़ आपका कत्ल करें, सरकार को मजबूर करें, हमारे हाथों में हाथ डालें और अपने हकूक़ की आवाज़ को बुलंद करें। नाज़रीन, आपने उन तमाम पहलुओं पर बात सुनी और होशरबा इंकशाफ हुआ है कि हॉस्टल फ्रीजन मेरी मकामी ब्रीड नहीं है, लेकिन मेरे स्टूडेंट्स को पढ़ाया ये जा रहा है, बीमारियाँ उसकी बताई जा रही हैं, मेरी तो मकामी ब्रीड रावी नीली है, और जो इसको डेवलप करने के लिए वो ममालिक यहाँ से लेके गए हैं, आप वो इस पर काम कर रहे हैं, और हमारे इदारे क्या काम कर रहे हैं, वहाँ से मंगवा रहे हैं, ये बीमारियाँ सब वहीं पर हैं,
تو یہ لمحہ فکری ہے کسانوں، آپ نے خود ہمت کرنی ہے، اپنے آپ کو آرگنائز کریں، ہمت کریں اور گورنمنٹ پر یہ پریشر ڈالیں اور ان منسٹر پر، ان حکمرانوں پر بھی ڈالیں کہ جو اپنی بزنس کی خاطر امپورٹ ایکسپورٹ صرف اپنے نوٹ اور ڈالروں کے لیے کر رہے ہیں، نہ کہ آپ کی جانوروں کی بقا کے لیے۔ آپ نے تو مانگ لیا، کہہ لیا، جانور بولتا نہیں ہے، جانور کی زبان وہی سمجھے گا جو جانور سے پیار کرتا ہے۔ اپنے جانور سے پیار کیجئے، اپنی نسل سے پیار کیجئے اور راوی نیلی نسل کو کی بقا کے لیے کام کریں۔ اور بیفلو بریڈر ایسوسیشن پنجاب پاکستان کے ساتھ تعاون کیجئے، یہ بہت بڑا کام ہے، یہ ورثہ ہے اور ورثے کو اس کے جانشین صاحب سنبھالتے ہیں۔ آپ جانشین ہیں، ہمت کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہوگا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ لیکن میں ایک میسج پھر دوں گا، آپ نے یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد اس کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے، اپنے کسانوں تک یہ پیغام پہنچانا ہے۔ ہم فارمر کمیونٹی کی اویئرنیس کے لیے یہ پروگرامات کر رہے ہیں۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان شوری اختر فاروق میو اور میاں سمی انجینئر میاں سمیل صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ کسان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔